بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوست. جاب قسمت کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, ضرب الامثال اور محاورات کے سلسلے میں پارٹ 31 اپلوڈ کر لیتے ہیں. جتنے پارٹس پہلے ہو چکے ہیں ان تمام کے لنکس اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہیں, آپ ان کو وزٹ کر کے واچ کر سکتے ہیں. تو شروع کرتے ہیں آج کا پارٹ, محاورہ نمبر 238 سے. 238 نمبر, آدھی رات چماہی آوے شام سے منہ پہلا دے. یہ ضرب المثل ہے, اس کا مطلب ہے جماہی آدھی رات کو آنی ہے اور اس نے شام ہی سے منہ پہلا دیا, یعنی وقت سے پہلے کسی کام کی تیاری کرنا. ارے وہ تو بہت جلد باز ہے, جماہی آدھی رات کو آنی ہوتی ہے لیکن وہ منہ شام ہی سے بنا لیتا ہے, پہلا لیتا ہے. کوشچن نمبر 238, آدھے کا ساجی برابر کی چھوٹ. اس مطلب ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی بندہ شراکت پر ہے, تو وہ برابر کی حیثیت رکھتا ہے. آدھ کا شریک برابر کی حکومت کرتا ہے, برابر حیثیت رکھنے والے کے لیے بولتے ہیں. جب وہ آدھے کا ساجی ہوگا تو برابر کی چوٹ تو ہوگی. 240 نمبر دیکھیں دوستوں, آدھے گاؤں دیوالی آدھے گاؤں ہولی. دیوالی اور ہولی کا ایک تہوار ہیں, یعنی نا اتفاق ہی, سب کے رائے الگ الگ ہونا, نا اتفاق ہونا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کا مسئلہ حل ہونا بہت مشکل ہے. ان کے ہاں تو آدھے گاؤں دیوالی ہوتی ہے اور آدھے گاؤں ہولی کہلی جاتی ہے. 241 نمبر دیکھیں, آدھے میں میاں موج آدھے میں ساری پوچھ. اس کا مطلب ہے کہ آدھا خود لینا اور باقی آدھا گھر کے سب لوگوں کو دینا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے گھر کی حالت کبھی نہیں سدھر سکتی, ان کو تو وہی مثل صادق آتی ہے, آدھے میں میاں موج اور آدھے میں ساری پوچھ. 242 نمبر دیکھیں دوستوں, آرزو بر آنا خواہش کا پورا ہونا. وہ بہت خوش ہے, اس کی تو آرزو بر آ گئی. اور 243 ہے کہ آرزو خاک میں ملنا, نا امید ہونا, ارمان نہ نکلنا, دل کی بات دل میں رہنا. تو اس کی تمام آرزو یہ خاک میں مل گئی. یہ تو دوست آج کی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں پلیز چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.